السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ تو یہ ہیں 2023 کی قربانی کے جانور، 2024 کی قربانی کے جانور ہیں۔ 23 کے تو ہمارے چلے گئے ہیں ماشاءاللہ، اپنے اپنے گھر پر جن جن مالکوں کے تھے وہ۔ ویور، یہ کسی بھائی نے ہمارے پاس پلائی کے لیے کھڑانے ہو جانور، تو 700 روپے پر ڈے پر ہمارے پاس جانور کھڑا سکتا ہے 2024 کی قربانی کے لیے۔ ویورز، ہو سکے تو میرے چینل کو شیئر بھی کر دیں، لائک بھی کر دیں، اور کسی بھائی نے ہمارے پاس کوئی واٹس ایپ نمبر ہے 03466005088، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، کسی بھائی نے پلائی پر کھڑانے ہو جانور تو کوٹہ دو ضلع مظفر گڑھ، تو ہمارے پاس یہ لوکیشن ہے، تو آپ اس لوکیشن پر ہمارے پاس کھڑا سکتے ہیں کسی بھی قسم کا جانور ہو، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو پلائی کا رزلٹ دکھائیں گے۔ تو امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔